सही थी जी। आपसे यकीनन सीसीटीवी फुटेज लेके गई होगी। हाँ जी, मैंने रिसीव किए हैं। आपने भी देखी होंगी। जी बिल्कुल देखी हैं। पूरे डे की फुटेज में कुछ निकला? सर पूरे डे की में भी नहीं निकला ना। जिस तालबा का बता रहे हैं पता चल भी पा रहा है ये तालबा सर कौन है? तालबा है कहाँ पे, यही तो पूछ रहे हैं कि है कहाँ पे। है ही नहीं। अभी हमने जो बाइट से सुना वो कह रहे हैं जी वो उसकी डेथ हो गई है, उसको दफना भी दिया है, उसका जनाजा भी हो गया है, वो सारा कुछ कर लिया है। क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज के व्लॉग में हम थोड़ी सी बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के एहतजाज के हवाले से। और इस वक्त पाकिस्तान में शंघाई कॉन्फ्रेंस के हवाले से क्या इक़दाम होने जा रहे हैं और तमाम दुनिया के ममालिक की नज़रें इस्लामाबाद पे लगी हुई है और ख़ास तौर पे एशियाई ममालिक की नज़रें पाकिस्तान में लगी हुई है कि पाकिस्तान में कौन सी इन्वेस्टमेंट आ रही है और पाकिस्तान और जो चीन के ताल्लुकात हैं उनमें क्या नई जो है नए मुआहिदे सामने आ रहे हैं, उस पर थोड़ी सी बात करेंगे। और सबसे जो अहम इशू है आज के व्लॉग का, पंजाब में एक कॉलेज में जो तालिबात के साथ जो ज्यादती की खबरें आ रही हैं वो 2-3 दिनों से सोशल मीडिया पे बहुत ही वायरल जा रही है, उस पर थोड़ी सी बात करेंगे। आप इस वक्त जो ये मनाजिर देख रहे हैं साफ ही उस जगह पे मौजूद है और इस बात को समझने की कोशिश कर रहा है कि क्या ये जो लोग, क्या ये जो बच्चे और बच्चियां कॉलेजेस की, स्कूलों की जो एहतजाज कर रही हैं कि हमें इंसाफ चाहिए, इस वाक़े की जो सारी जिम्मेदारी है यानी कॉलेज के ऊपर या दूसरे लोगों के ऊपर, वो कहीं से भी अभी तक साबित नहीं हुआ। यानी अगर हुकूमत पंजाब की तरफ देखा जाए तो हुकूमत पंजाब के जो वजीर हैं वो कह रहे हैं कि ऐसा कोई भी वाक़या नहीं हुआ। यानी वो इस वाक़े को मुखालिफिन की तरफ लेके जा रहे हैं कि इस वक्त चूंकि पाकिस्तान में तरक्की के बहुत सारे संगे अमूल तय किए जा रहे हैं तो हमारे जो मुखालिफिन हैं उनको ये बातें अच्छी नहीं लगती। बहरहाल ये थोड़े हम टॉपिक से हट जाएंगे। जो तालिबात से ज्यादती वाला मामला है, यानी पंजाब गवर्नमेंट ये कह रही है कि कोई ऐसा मामला नहीं हुआ और हालांकि अगर आप वीडियोस देखें, मैंने बहुत सर्चिंग की है, मैंने बहुत देखा है, उसके बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। यानी किसी भी वीडियो में ये साबित नहीं हो रहा कि कोई ऐसे शवाहिद मिल जाए जिसकी बुनियाद पे हम ये कह सकें कि वाकई ये मामला हुआ है। अब जिस गार्ड के ऊपर इल्जामात लगाए जा रहे हैं, यानी उस गार्ड की जो ड्यूटी थी वो इल्जामात लग रहे हैं बेसमेंट के हवाले से। अब बेसमेंट में उस दिन वो गार्ड मौजूद ही नहीं था। यानी ये जो आप मनाजिर देख रहे हैं ना, एक लिफ्ट है, एक साइड से सीढ़ी है, 2 रास्ते हैं। अगर आप सीढ़ी से नीचे आते हैं तब भी कैमरा लगी हुई है, अगर आप लिफ्ट से नीचे आते हैं तब भी कैमरा लगी हुई है। तो कहीं ना कहीं मामलात को पाकिस्तान में आम है कि एक साइड छोड़ के दूसरी साइड लेके जाता है। लेकिन इस वक्त मैंने आपको पहले भी कहा, पाकिस्तान के ऊपर तमाम दुनिया की नजरें हैं। पाकिस्तान में शंघाई कॉन्फ्रेंस हो रही है और उस कॉन्फ्रेंस के हवाले से बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि पाकिस्तान में हालात खराब हों, पाकिस्तान में जिन लोगों को पाकिस्तान की तरक्की देखी नहीं जाती, जो लोग नहीं चाहते कि पाकिस्तान में तरक्की हो, जो लोग नहीं चाहते पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट हो, कहीं ना कहीं ऐसा महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान के माहौल को खराब करने के लिए ऐसा सब कुछ किया जा रहा है। बहरहाल मैंने 2-3 वीडियोस देखी, उसमें कहीं भी ऐसा सबूत नहीं मिला। यानी जिस गार्ड के ऊपर इल्जामात लग रहे वो गार्ड बेसमेंट में पूरी उसी दिन आया ही नहीं, और जिस लड़की के ऊपर इल्जामात लग रहे हैं वो लड़की मंजर आम से गायब है। अब वो क्यों गायब है, उसको गायब किसने किया, उसके ऊपर बहुत सारे सवालियात बनते हैं और उनके वालिदैन नजर नहीं आ रहे, उनके जो घर वाले हैं नजर नहीं आ रहे। यानी ये जो एहतजाज करने वाले लोग हैं, अगर मैं ये कहूं कि सही से इनको पता ही नहीं है सिरे से, तो ये बात गलत नहीं होगी। बहरहाल हम उम्मीद करते हैं कि पंजाब गवर्नमेंट इस मामले को हैंडल करके और पाकिस्तान में
جتنی بھی ناجائزیاں ہو رہی ہیں اس کو حل کرنے میں اپنا کردار ادا کرے گی. اور دوسری یہ بات کہ پاکستان تحریک انصاف نے بالآخر اپنا احتجاج ملتوی کر دیا. کیا بیرسٹر گوہر صاحب کی آپ نے جو ویڈیو دیکھی اس سے کیا نظر آیا, اس سے کیا مطلب سننے کو ملا کہ آپ نے وزیر داخلہ صاحب کو ایک درخواست دی اور وزیر داخلہ صاحب نے, محسن نقوی صاحب نے ایک آپ کو امید دکھائی کہ اس شنگھائی کانفرنس کے بعد آپ کی خان صاحب کے ساتھ ملاقات کروائی جائے گی. یعنی اس بنا پہ آپ نے احتجاج کو مؤخر کر دیا, احتجاج کو ملتوی کر دیا. ہونا بھی چاہیے, اچھی بات ہے. دیکھیں پاکستان میں کسی بھی جماعت کی گورنمنٹ ہے, اگرچہ پاکستان میں پاکستان کے حق کے لیے, پاکستان کی معیشت کے لیے, پاکستان میں انویسٹمنٹ کے لیے اگر کوئی بات چیت ہو رہی ہے وہ کسی بھی گورنمنٹ میں ہو تو اس کی حمایت کرنی چاہیے, مخالفت نہیں کرنی چاہیے. پاکستان ایسے موڑ پہ کھڑا ہے اس وقت کہ آپ اس کو کسی بھی انویسٹمنٹ کو آپ روک نہیں سکتے. جو انویسٹمنٹ کرنے آ رہے ان مہمانوں کو مہمان نوازی آپ حکومت کو کرنے دیں, تبھی یہ پاکستان کی جو معیشت ہے وہ بہترین ثابت ہو سکتی ہے. بہرحال یہ اچھی بات ہے, تحریک انصاف نے اپنا احتجاج ملتوی کیا اور پاکستان میں جتنے مہمان آ رہے ہیں ان کو خوش آمدید کہنے کے لیے اپنا حصہ اس میں ڈالا. کل یہ نہیں کہیں گے کہ جیسے ابھی تک الزام لگتا ہے کہ جو چائنا کا صدر آ رہا تھا ان کا جو دورہ ملتوی ہوا وہ تحریک انصاف والوں کی وجہ سے ہوا. کل اگر ان کی حکومت آئے یا نہ آئے, پی ٹی آئی والا, پیپلز پارٹی والا, ایم کیو ایم والا, نون لیگ والا, کم سے کم ان کو یہ موقع نہیں ملے گا کہ آپ کی وجہ سے او آئی سی کی جو میٹنگ تھی وہ کینسل ہو گئی, یعنی آپ کی وجہ سے حالات خراب ہو گئے. کل کوئی بھی یہ نہیں کہے گا بہت اچھا اقدام ہے تحریک انصاف کا. اور حکومت کو چاہیے کہ جو انہوں نے وعدہ کیا ہے وہ اس او آئی سی میٹنگ کے بعد وہ اپنا وعدہ پورا کرے. اور دوسری بات, آئینی ترمیم کے لیے حکومت پاکستان کوششیں کر رہی ہے اور ذرائع یہ خبر دے رہے ہیں کہ 18 تاریخ کو حکومت پاکستان ایک اجلاس قومی اسمبلی کا بلوانے کے امکانات ہیں اور اس میں یہ طے کیا جا رہا ہے کہ آئینی ترمیم پیش ہو اور اس کو پاس کروایا جائے دونوں ایوانوں سے, یعنی سینٹ سے بھی اور قومی اسمبلی سے بھی. مولانا فضل الرحمان صاحب آج بلاول بھٹو صاحب سے ملاقات کر رہے ہیں. اس کے بعد پھر مسلم لیگ نون کے قائد محترم نواز شریف صاحب سے ان کی ملاقات کا شیڈول ہے. بہرحال کہیں نہ کہیں لگ رہا ہے کہ مولانا صاحب راضی ہونے جا رہے ہیں, کہیں نہ کہیں لگ رہا ہے کہ مولانا صاحب لے دے کے حکومت میں شامل ہونے جا رہے ہیں اور حکومت کی جو یہ ترمیم ہے اس میں مولانا کے جو ووٹ ہے وہ حکومت کے حصے میں آ رہے ہیں. اب پی ٹی آئی کہاں کھڑی ہے, اب جو دوسری جماعتیں ہیں وہ کہاں کھڑی ہیں. یعنی اگر میں ایک سیاست کو بالکل نچلی سطح پہ سمجھنے والا ایک طالب علم ہوں, اگر میں یہ کہوں کہ جو حکومت پاکستان یہ ترمیم پاس کرنے جا رہی ہے اگر آگے چل کے اسی حکومتوں کو مشکلات ہو تو پھر اس کا ازالہ کون کرے گا. یعنی آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ آج آپ کی حکومت ہے تو ہمیشہ آپ کی حکومت رہے گی. آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ آج آپ کی پیپلز پارٹی کولیشن پارٹنر ہے, آج آپ کی ایم کیو ایم کولیشن پارٹنر ہے تو ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے گی. کبھی بھی نہیں ہو سکتا. آپ کو پتا ہے کہ آپ کی جو دوستیاں ہیں وہ پیپلز پارٹی سے ہوتی ہے پھر ختم ہو جاتی ہے, کچھ محدود مدت کے لیے ہوتی ہے. تو کل اگر آپ کے ہاتھ میں یہ اختیار نہیں ہے, آپ آئینی ترمیم کے لیے سب کے ہاتھ کاٹ رہے ہیں کہ ایک سیناٹی کے حوالے سے ایک چیف جسٹس کی جو تعیناتی ہوتی ہے اس فیصلے کو آپ ختم کر کے آپ ایک اپنی مرضی کا چیف جسٹس ملک میں لانا چاہتے ہیں, تو کل یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اگر تحریک انصاف کی حکومت ہے تو تحریک انصاف اپنا چیف جسٹس لا کے آپ کو سزا دلوائے, پیپلز پارٹی اپنا چیف جسٹس لا کے آپ کو سزا دلوائے, تو پھر کل آپ کے کیا ریمارکس ہوں گے. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ مجھے جہاں تک سمجھ آ رہا ہے تو پاکستان میں یہ جو کھیل کھیلا جا رہا ہے یہ پاکستان سیاسی جماعت کے کسی بھی سیاسی جماعت کے حق میں نہیں ہے, کسی بھی سیاسی جماعت کے حق میں نہیں ہے. یعنی آپ ایک طرف
آئین ترمیم کے لیے جتنی جدوجہد کر رہے ہیں، آپ اپنے لیے کر رہے ہیں، کسی اور کے لیے کر رہے ہیں، کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، لیکن جن کے لیے بھی کر رہے ہیں کل ان کو بھی نقصانات ہو سکتے ہیں۔ ہر دفعہ آپ کے مرضی کے چیف جسٹس نہیں آئی ہے۔ بہرحال ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان میں معاملات سیٹ ہوں گے، ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان میں انویسٹمنٹ جو آ رہی ہے اس سے ہمارے حکمران سوچیں گے، ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے حکمران جو IMF کے در پہ جا کے اپنے گھٹنے ٹیکتے ہیں، کم سے کم اس لیول پہ جا کے اب جا کے یہ معاملات ختم ہوں گے۔ بہت بہت شکریہ۔